جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نگالیہ ہاؤسز ماشاء اللہ آج ہمارے ایک محترم اور مکرم ہیں, ان کا نکاح تھا جو ہمارے ذمہ تھا, تو میں نے کہا ذرا حاضری لگا لیں, وہ ماشاء اللہ شاید پہنچنے والے ہیں, تو اللہ بزرات کو جزائے خیر دے دے. ساری امت کے لیے, ساری انسانیت کے لیے دعا ضرور کیجیے گا. مغفرتہ, جی سورہ فاتحہ, درود ابراہیمی, استغفار کثرت سے ہو, پانچواں چھٹا کلمہ توبہ اور استغفار کا. ہم کوشش کریں نا جی کہ پورا کلمہ, پانچواں چھٹا کلمہ ایک دفعہ جو پڑھ لے جس دن میں, اس دن فوت ہو جائے شہیدوں کے ساتھ. اشر جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.